أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. سورة النمل کی آیت نمبر 54 سے میں نے تلاوت کی ہے. ان چند آیات میں جو آج میں نے تلاوت کی ہیں، حضرت لوط علیہ السلام کا اور ان کی قوم کا تذکرہ ہے. ابتداء میں حضرت لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کے درمیان کیا مکالمہ ہوا اس کا ذکر ہے، پھر آخر میں قوم لوط کے انجام کا ذکر ہے. فرماتے ہیں ولوطن، ہم نے لوط علیہ السلام کو بھی رسول بنا کر بھیجا. اذ قال لقومه، جب انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا اتأتون الفاحشہ، کیا تم بے حیائی کا کام کرتے ہو؟ اس بے حیائی کا کام وہ کیا ہے، وہ اگلی آیت کے اندر آ رہا ہے. کیا تم بے حیائی کا، بدی کا کام کرتے ہو؟ وانتم تبصرون، حالانکہ تم سمجھ بوجھ رکھتے ہو. ایک انسان ہے، اس کے پاس عقل و شعور اللہ پاک نے دے رکھی ہے، حالانکہ تم سمجھ بوجھ رکھتے ہو، اس کے باوجود تم بے حیائی کا کام کرتے ہو. اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ، یہ اسی فاحشہ کی تفسیر ہے. کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس آتے ہو اپنی شہوت پوری کرنے کے لیے؟ یہ بدفعلی تم کرتے ہو. اور دوسری آیت کے اندر آتا ہے کہ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِّنَ الْعَالَمِينَ، یہ کام یہ ابتدا کرنے والے یہ لوگ تھے، اس سے پہلے یہ کام دنیا کے اندر نہیں ہوتا تھا، تو یہ اس کام کے بانی اور موجد ہیں. تو کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس آتے ہو خواہش پوری کرنے، شہوت پوری کرنے کے لیے؟ بل انتم قوم تجہلون، ویسے تو تم انسان ہو، دنیا کے کاموں میں بڑا شعور رکھتے ہو، نفع نقصان کو دیکھتے ہو، سمجھتے ہو، لیکن یہاں آ کر تم جاہلان، ایسی قوم ہو جو جاہلانہ حرکتیں کرتے ہو. یہ بالکل جاہلانہ حرکت ہے، تم پر گویا کہ جہالت کا غلبہ ہے، تم یہ بے حیائی کا کام کرتے ہو. تو یہ جس طرح یہ قوم جو ہے کافر اور مشرک تھی، اسی طرح یہ اس بے حیائی کے کام میں بھی مبتلا تھی. اور اس کے علاوہ یہ ڈاکے بھی مارتے تھے، لتقطعون السبیل، تم لوگ ڈاکے بھی مارتے ہو، 20 پارے کے اندر فرمایا. تو یہ سب جرائم ان کے اندر جمع تھے. حضرت لوط علیہ السلام ان کو خوب سمجھایا، فرما، لیکن جواب ان کا یہ تھا فما کان جواب قومی الا ان قالوا اخرجوا آل لوط من قريتكم، ان کا آپ کی قوم کا بس یہی جواب تھا کہ انہوں نے یہ کہا کہ آل لوط کو نکال دو اپنی بستیوں سے، اپنے شہر سے، اپنی بستی سے. آل لوط کو، لوط کو، لوط کے ماننے والے کو، لوط علیہ السلام اور ان کے ماننے والے، ان کے خاندان کے لوگوں کو اپنی بستی سے نکال دو. بس جب کوئی جواب نہیں بن پاتا تو پھر باطل کا یہی طریقہ کار ہوتا ہے، جیسے میں نے پہلے بھی بار بار کیا، رشوت دے کر، پیسے دے کر چپ کرانا، یا دوسرا جو ہے وہ دھمکیاں دے کر، یا کوئی الزام لگا کر، ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے، اور بعض اوقات شہر بدر کر دینا، ملک بدر کر دینا. یہ چوتھا طریقہ یہ ہے کہ راستے سے ہی ہٹا دینا، قتل کر دینا. تو انہوں نے بھی یہی کہا جواب میں، اخرجوا آل لوط من قريتكم، تم آل لوط کو اپنی بستی سے نکال دو، لوط علیہ السلام کو، لوط کے ماننے والوں کو. انہم اناس یتطہرون، بے شک یہ ایسے لوگ ہیں جو پاک باز بنتے ہیں، بڑے پاک باز بنتے ہیں. اب بھی کوئی آدمی کسی کو کوئی غلط کام سے روکے، اس کا تقریباً یہی جواب ہوتا ہے، اس سے ملتا جلتا جواب ہوتا ہے، ہاں جی بڑا یہ پاک صاف ہے. تو یہ نہیں کہے گا واقعی میرے اندر یہ عیب ہے، اس نے مجھے سمجھا دیا. ضروری نہیں کہ جو سمجھا رہا ہے کہ وہ پاک بازی ہو، لیکن امر بالمعروف اور نہی عن المنکر مستقل ذمہ داری ہے.
صرف امر بالمعروف اور نہی المنکر یعنی گناہ سے روکنا، نیکی کا حکم کرنا صرف اس کے ذمہ نہیں ہے جو خود بھی پاک صاف اور نیک ہو. خود پاک صاف اور نیک ہونا یہ الگ ذمہ داری ہے، اور نیکی کا حکم کرنا اور برے کاموں سے روکنا یہ الگ مستقل ذمہ داری ہے. اگر وہ خود نیک نہیں ہے، مثال کے طور پر نماز نہیں پڑھتا لیکن اپنی اولاد کو کہتا ہے بھائی نماز پڑھو، اپنے بھائی کو کہتا ہے بھائی نماز پڑھو، تو یہ نہیں ہے تو خود تو پڑھتا نہیں ہے، دوسروں کو کیوں کہتا ہے. ہاں اگر خود بھی پڑھتا ہو تو اثر زیادہ ہوگا، لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ جب تو نہیں پڑھتا تو یہ کہہ بھی نہ. وہ الگ ذمہ داری ہے، وہ الگ ذمہ داری ہے. اصل تو یہی ہے کہ دونوں ذمہ داریاں پوری کرے. او انفسکم و اہلیکم نارا، اس آیت کے اندر یہی دونوں ذمہ داریاں بتائی گئی، اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ، خود بھی نیک بنو. وقو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے ماتاتوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. یہ الگ ذمہ داری ہے، وہ الگ ذمہ داری ہے، دونوں ذمہ داریاں الگ الگ ہیں. تو یہ انہوں نے یہی جواب دیا. ہاں بڑے یہ لوگ پاک باز بنے پھرتے ہیں، پاکوں کا نہ پاکوں میں کیا رہنا، ہاں پاکوں کا نہ پاکوں میں رہنے کا کیا تعلق، ان کو اپنی بستیوں سے نکال دو. یہ انہوں نے بطور مذاق کے کہا کہ یہ لوگ پاک باز بنے پھرتے ہیں. بس پھر اللہ پاک کی طرف سے پھر فیصلہ ہو گیا، اور حضرت لوط علیہ السلام اپنے چند جو ماننے والے تھے ان کو لے کر بستی سے نکل گئے. اللہ کی طرف سے وحی آئی کہ فلاں وقت تک عذاب آ جائے گا. فاخذتهم الصیحة مشرقین، جو ہے سورج چڑھتے وقت ان پر عذاب آیا. حضرت لوط علیہ السلام راتوں رات جو ہے وہ اپنے ماننے والوں کو، اپنے خاندان والوں کو بستی سے نکل گئے. فانجیناہ واہلہ الا امرأتہ، پس ہم نے نجات دی لوط علیہ السلام کو بھی اور آپ کے خاندان کو، اہل کے اندر ماننے والے خاص طور پر آپ کے ماننے والوں کو بھی، مگر آپ کی بیوی کو. آپ کی بیوی چونکہ وہ مسلمان نہیں ہوئی تھی، آپ پر ایمان نہیں لائی تھی، تو وہ بھی تباہ و برباد کر دی گئی. تو بیوی کا استثناء ہوا. معلوم ہوا کہ کسی اللہ والے کے ساتھ رشتہ داری انسان کو آخرت میں نجات نہیں دے گی، اللہ کی پکڑ سے نہیں بچائے گی جب تک وہ خود اہل ایمان نہیں ہوگا. شفاعت کے لیے بھی دونوں کا ایمان والا ہونا ضروری ہے. شفاعت کرنے والے کا بھی ایمان والا ہونا ضروری ہے، اور جس کے لیے شفاعت کی جائے گی اس کے لیے بھی ایمان والا ہونا ضروری ہے. اگر ایک طرف سے ایمان نہ ہوگا تو پھر وہ فائدہ نہیں دے گا. ہاں ایمان ہوں گے دونوں طرف سے تو پھر اللہ پاک کا کرم ہو سکتا ہے کہ کسی کی سفارش کے حق میں کام آ جائے. تو بیوی ہونا، باپ ہونا، بیٹا ہونا، چچا ہونا، رشتہ دار ہونا، محض یہ چیزیں انسان کو اللہ کے عذاب اور ناراضگی اور پکڑ سے نہیں بچا سکتی. اللہ کے عذاب اور پکڑ سے بچانے والی چیز ایمان ہے، اور اگر اعمال صالحہ بھی ہوں تو پھر تو انسان جو ہے کامل درجے پر نجات پانے والا ہوتا ہے. تو بہرحال ہم نے لوط علیہ السلام کو بھی اور ان کے ماننے والوں کو نجات دی، مگر اس کی بیوی کو قدرناها من الغابرین، ہم نے اس کے لیے طے کر دیا عذاب میں رہ جانے والوں میں سے. ہم نے اس کے بارے میں طے کر لیا کہ اس نے ان لوگوں میں سے ہونا ہے جو عذاب میں رہ جانے والے لوگوں میں سے، ہم نے اس کو طے کر لیا. وامطرنا علیہم مطرا، اور ہم نے ان پر ایک خاص قسم کی بارش برسائی، جو پانی کی بارش نہیں تھی، نہ اولوں کی بارش تھی، بلکہ وہ جو ہے وہ جیسا کہ حجارت من سجیل دوسری جگہ پر فرمایا، وہ سنگریزے تھے جو ہے وہ ٹھیکری کی، جس کو کچی مٹی کو جب پکایا جائے، جس کی اینٹیں بنتی ہیں، ان اینٹوں کے پکنے کے بعد جو وہ ہوتے ہیں ٹکڑے، وہ مراد ہے. تو ہم نے ان کو جو ہے خاص قسم کی بارش ان پر برسائی، اور ان کا تختہ بھی الٹ دیا. دو قسم کے عذاب ہے، اوپر سے پتھروں کی بارش ہوئی اور نیچے سے زمین کا تختہ الٹ دیا گیا، بالکل یوں اوپر اٹھا کر پلٹ دیا گیا. فساء مطر المنظرین، ان ڈرائے ہوئے لوگوں کا کی بارش پر جو بارش برسائی گئی وہ بہت بری تھی. پہلے ان کو ڈرایا گیا، اللہ کا دستور، اللہ کی سنت، اللہ کی عادت مبارکہ یہی ہے کہ عذاب لانے سے پہلے اس قوم کو سمجھایا جاتا ہے. سمجھانے والے خود نبی بھی ہوتے ہیں اور نائبین نبی بھی ہوتے ہیں، دائین مبلغین بھی ہوتے ہیں، علماء بھی ہوتے ہیں. سمجھائے جانے کے بعد اگر وہ باز نہ آئے قوم، تو پھر ان پر اللہ پاک کی طرف سے عذاب آتا ہے مختلف شکلوں میں، کہیں سیلاب کی شکل میں، کہیں طوفانوں کی شکل میں، کہیں زلزلوں کی شکل میں، کسی شکل میں، کہیں مہنگائی کی شکل میں. یہ سب اللہ کی طرف سے عذاب اور پکڑ ہیں. فرمایا ڈرائے ہوئے لوگوں پر جو بارش برسائی گئی وہ بارش بہت بری تھی.